رسول یا نبی یا محمد یا رسول یا نبی یا محمد یا رسول یا نبی یا محمد یا حبيب الله يا رسول الله يا شفيع الخلق يا سيد الرسل يا حبيب الله يا رسول الله يا شفيع الخلق يا سيد الرسل يا حبيب الله يا رسول الله اور ایک ہوں مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے نیل کے ساحل سے لے کر تابخا کے کاشگر الحرف شدا ومن اشداق كذا وابل الدرر انت يا نور المنى قد اسرت الاعينا يشد القلب سنا وجهك القمر يا حبيب الله يا کہ ہمیں وحدت اسلامی کی ضرورت ہے. اگر حکومت اسلامی کا رکن دیکھنا چاہتے ہیں, رکن رکین حکومت اسلامی کا, وہ وحدت امت محمدیہ ہے. اذا من نبضها ما جادك الولا يا حبيب الله. دہشت گرد دنوں میں نہیں بنتے, دہشت گرد لبوں میں نہیں بنتے. پوری نرسریز ہیں جس کی بیس جہالت اور تعصب اور انتہا پسندی ہے. خدا را اس انتہا پسندی, تعصب اور اس تنگ نظری کو ختم کرے. اور اسی کام کے لیے میں یقین کریں سمیع میں قلب سے مبارکباد پیش کرتا ہوں تحریک منہاج القرآن کی طرف سے, پاکستان عوامی تحریک کی طرف سے, علامہ سید جواد نقوی صاحب کو کہ انہوں نے یہ بیڑا اٹھایا اس امت کو, وحدت امت کا جو کانسیپٹ دیا. یقین کرے یہی صوفیاء, یہی اولیاء اور یہی علماء اور سکولرز کا کانسیپٹ ہے. یا طبیب الخلق یا طیب الخلق یا ربیع الحق ویا باعث. آج ہمارے ضلع کی یہ خوش قسمتی ہے کہ ہمارے درمیان علامہ قبلہ جواد نقوی صاحب لاہور سے تشریف لائے. ہمارے ضلع کو نہ صرف آج سے بلکہ میرے عرصہ 20 سال کی صحافت میں وحدت, پیار اور محبت کی ضرورت ہے. کل بھی ضرورت تھی. ہمارا آپس میں اتحاد اتفاق اور آج بھی اتحاد اور اتفاق کی ضرورت ہے. قد بهرت الانبياء واسال اولي العزم يا حبيب الله يا رسول الله. میں فخریہ طور پہ یہ بات سمجھتا ہوں اور آغا صاحب کا, جواد نقوی صاحب کا, میں اپنی طرف سے اور بکھر کے تمام اپنے عوام کی طرف سے ان کا یہ شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اتنی بڑی خوبصورت کانفرنس جس میں مسلمانوں کی وحدت, ان کو ایک پلیٹ فارم پر لانا اور ان میں تفرقہ ختم کرنے اور نفرتیں ختم کرنے کے لیے جو کانفرنس تھی, انہوں کو
جو جگہ منتخب آپ نے کی، پہلے بھی آپ کی کانفرنس ہوتی رہی ہیں، بکھر کو سلیکٹ کرنے پر ہم آپ کا تہ دل سے مشکور اور شکر گزار ہیں، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بکھر میں اس بات کی بہت زیادہ ضرورت بھی ہے۔ ہمارے محترم سید جواد نقوی صاحب، میں تو محبوب کہوں گا، ان کا یہ کام بہت بڑا کام ہے، اور یہ کام ایسا ہے کہ وحدت، جس طرح سے میں نے کہا شیعہ کلچر کے لیے انہوں نے عاشور اور ولایت بیان کی ہے، جو اس سے قبل ہم اس سے آگاہ نہیں تھے، اسی طرح سے یہاں اب جو وحدت کا عنوان سید جواد بیان کریں گے وہ سمجھنے والا ہے۔ اگر آپ نے وہ وحدت کا عنوان سید جواد سے سمجھ لیا تو تمام مسلم ایک ہو جائیں گے، اگر اس وحدت کے عنوان کو آپ نہ سمجھ پائے تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم بہت بڑا نقصان کریں گے۔ یعنی فرقہ اور فرقہ اختیار نہ کرو، فرقوں میں نہ بٹ جاؤ، یہ ہمیں بتاتا ہے، اتحاد کا درس دیتا ہے، وحدت کا درس دیتا ہے۔ صلاۃ سلام علی المصطفی رسول امام بنور السلام۔ مولانا رحمۃ اللہ یہی بات فرماتے تھے کہ لوگوں، یہ قلب ہے دین، یہ اقامت ہے دین، یہ میرے لیے عین مقصد زندگی ہے، اگر مجھے اچھی سواری مل گئی تو میں اس راستے پہ چلوں گا، کوئی چلے نہ چلے، میرے لیے عین مقصد زندگی یہی ہے کہ میں اس راستے پہ چلوں گا۔ صلاة سلام على المصطفى رسول امام بنور الصفا۔ ہم تو ایک فریضہ سمجھ کر یہ کام کر رہے ہیں، نتیجہ اللہ کے ہاتھ میں ہے، لیکن الحمدللہ نتیجہ عملاً نظر آ رہا ہے، اور آج بکر میں یہ باشکوہ کانفرنس جو توقع سے زیادہ جذبہ میں نے لوگوں کے اندر دیکھا اور بڑی خوشی ہوئی ہے۔ البتہ بکر سے ہماری پرانی آشنائی ہے، اور بکر چونکہ تفرقہ گزیدہ ہے، تفرقے کے ہاتھوں ڈسا ہوا ہے بکر، تو ہم نے ترجیح دی کہ یہاں ضرور وحدت کا عمل شروع ہو، اور اللہ تعالیٰ توفیق دے تو اس کو جاری رکھے۔ صلاۃ سلام علی المصطفی رسول امام بنور۔ میرے محترم دوستو، آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم امت میں اتحاد کی جو یہ فضا قائم کی ہے آغا صاحب نے، اور تحریک بیداری امت مصطفیٰ کے زیر اہتمام ملک کے طول و عرض میں جس طرح یہ اس محنت اور کوشش اور کاوش میں لگے ہوئے ہیں، میں اتحاد المدارس العربیہ پاکستان کی طرف سے اس بات کی یقین دہانی کرواتا ہوں کہ انشاءاللہ العزیز جتنا ممکن ہو سکے گا ہم اس اتحاد کی محنت اور کوشش میں آپ کے ساتھ شریک رہیں گے۔ اور آخر میں صرف میں اتنا کہنا چاہوں گا کہ وقت کے اے یزیدو سنو، حسینی ہیں ہم، وقت کے اے یزیدو سنو، حسینی ہیں ہم، سر کٹانا تو جانتے ہیں، سر جھکانا ہماری عادت نہیں۔ سلام علی المصطفی رسول امام بنور الصفا، مرتی برسول احمد۔ تمامی معززین کو، احباب کو دل کی عطا گرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہوئے میں ایک بار پھر بکھر کی سرزمین پر ویلکم کروں گا محترم استاد سید آغا جواد نقوی صاحب کو۔ آپ کی امت و انسانیت کو وحدت کے خوبصورت سنگم پر اکٹھا کرنا اور اس نظم میں پرونا اور اس درد کو، اس احساس کو اور اس پیغام کو کو بکو شہر بشہر عام کرنا، یہ بہت بڑی سعادت ہے۔ اللہ رب العزت اس جذبے کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے۔ بنور الصفا مرتی برسول احمد مصطفی او بصلنك نش امام لوب متبا امتي
مملکت کو سہارا دے سکتے ہو. وحدت معمولی رکن نہیں ہے. وحدت کے ذریعے آپ اس ریاست کو جس کے دشمنوں نے اس کے لیے یہ منصوبہ بنایا ہے اس کو آپ بچا سکتے ہو. وحدت کے ذریعے امت کو بچا سکتے ہو, قوم کو بچا سکتے ہو. وحدت کے ذریعے زونی کہ صرف آپ مرو گے تو قبر میں بعد میں آخرت میں ثواب ہوگا وحدت کا. وحدت کے نتیجے میں یہی وقار بنے گا دنیا میں آپ کا. وحدت کے نتیجے میں عزت ہوگی دنیا میں. وحدت کے نتیجے میں مضبوط ہو جاؤ گے, طاقتور ہو جاؤ گے اسی دنیا میں. اور وحدت کی کھیتی بیداری ہے, یا وحدت کا بیج جس پانی سے اگتا ہے اس پانی کا نام بیداری ہے, شعور ہے, بصیرت ہے. اور یہ وہ کام ہے جو ہمیں انجام دینا ہے. صلاة سلام على المصطفى رسول ایمان. مراد یہی ہے کہ ہم تیرے دین پہ متحد ہو جائیں, تیرے قرآن پہ متحد ہو جائیں, تیرے نبی کے فرمان پہ متحد ہو جائیں. اے اللہ تیرے نبی کے اہل بیت پہ قربان ہو جائیں. اے اللہ تو ہم سب کی حفاظت فرما. او بس لنک نش ایمان لوگ اتبان صلاة سلام على المصطفى رسول ایمان بنور الصفا مرتی برسول احمد مصطفى او بس لنک نش ایمان لوگ اتبان.